السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ آر پی ایف نیوز اور میں ہوں عاشق علی۔ ایچ آر پی ایف نیوز میں خبر شامل کرتے ہیں ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان صوبہ سندھ کی جنرل سیکرٹری میڈم نسرین کھوکھر کی جانب سے ایچ آر پی ایف کی ڈویژن آفس میں ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان صوبہ سندھ کے صدر اور تازہ پی پی کی طرف سے ملنے والے عہدے پی پی لیبر بیرو سکھر ڈویژن کے جنرل سیکرٹری فیروز پلپوٹو کو اعزاز میں اشیا دیا گیا۔ اشیا میں ایچ آر پی ایف صوبہ سندھ کے ہی جنرل سیکرٹری میڈم نسرین کھوکھر، ایچ آر پی ایف سندھ کی انفارمیشن سیکرٹری میڈم کرن انصاری، فنان سیکرٹری راشد الیاس صدیقی، سندھ کونسل کے ممبر محمد علی میمن، ایچ آر پی ایف چلڈرن ونگ کے رہنما عامر پٹھان اور کرن انصاری کی فیملی نے شرکت کی۔ اس موقع پر پیپلز لیبر بیرو سکھر ڈویژن کے جنرل سیکرٹری فیروز پلپوٹرو پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی۔ پھولوں کے ہار